अस्सलाम अलैकुम जी। पा आ गई कचहरियों खाली ते सज्जणा नूं कैद हो गई। और यार मेरा गिराई फड़िया गया है। गिराई नूं 3 साल सज़ा हो गई है, 5 साल दी नाअहली हो गया है और वो सादिक और अमीन नहीं रहा। तो जनाब तुसी खुशियां मना रहे हो हैं। ਉਹਦਾ हाल तो देखो ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉੱਥੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ पता है ਉੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ है? कहता है जी वैसे तो इमरान खान रोज़ रात को एक वीडियो बनाता है कि सुबह मैं गिरफ़्तार हो जाऊंगा, आपने ये करना है, वो करना है, वो करना है। तो आज भी उसने 2 मिनट की वीडियो तैयार की और कहा कि जनाब अगर मैं गिरफ़्तार हो गया तो आपने घरों में नहीं बैठना। उन्होंने कहा अच्छा आप ख़ुद घरों में बैठो तो सानू कहते हो घरों में नहीं बैठना। तो वो जनाब इमरान खान को गिरफ़्तार करने के लिए पहुँचे। मुलाजमीन ने जनाब दरवाज़ा खड़काया, कुंडी खड़का, कहते हैं कुंडी ना खड़का सीधा ही अंदर आ। तो उन्होंने जब मुलाजमीन ने कहा ना कि जो इमरान खान को हम बुलाते हैं, उन्होंने कहा नहीं खोलो दरवाज़ा। तो दरवाज़ा खोला गया, बल्कि तोड़ा गया दरवाज़ा और इमरान खान को कहा कि चलो। कहते नहीं नहीं सर जी ज़रा ठहरो, मैं नाश्ता करना है, मैं तैयार होना है, मैं शेव शू करनी है, मैं जोगर पाने ने, मैं स्लीपिंग सूट पाना है, तो फिर मैं चलना, मैं तैयार हाँ। उन्होंने कहा नहीं चलो। तो इधर से पकड़ के तो उसको जनाब बिठाया गया गाड़ी में, घसीटते हुए घसीटा गाड़ी में बिठाया, क्योंकि वो थोड़ा सा रजिस्ट कर रहा था कि मुझे 5-10 मिनट दिए जाएँ। उन्होंने कहा केड़े 5-10 मिनट, पहले तूने फ्रॉड के ज़रिए सारी कौम को इस तरफ लगाया है, अब तू वो करना चाहता है, कोई मज़ीद वीडियो रिकॉर्ड करना चाहता है। तो उन्होंने जनाब पुलिस वाले ने पकड़ लिया और पकड़ने के बाद जनाब उसको गाड़ी में घसीटते हुए अंदर ले गए। रजिस्ट करने की उसने कोशिश की। जब उसने देखा कि जनाब रोला वध गया, गल वधी पई, मुक्की नहीं पई, वधी पई तो जनाब उन्हें कहा चलो, और फिर उसको वहाँ से गिरफ़्तारी हो गई उसकी। और कह रहे हैं कि जनाब ये जो गिरफ़्तारी हुई है, इमरान ने बड़ी कोशिश की है कि कोई उसको बचाने के लिए आगे आए, लेकिन कोई बचाने के नहीं आया। कोई पीरनी का जादू नहीं चला, कोई पीरनी के जादू जो है ना वो फेल हो गया। फ्रॉड था ना, ये अपने वक्त का फ़िरौन और नमरूद था, यकीन करो। ये नवाज़ शरीफ को ये कहता था कि ये फ़िरौन है। अब साबित हो गया कि झूठा फ़िरौन यही शख्स है, ये इमरान खान है। तो जनाब इसकी सारी वो चीज़ें जनाब वो धड़ाम से गिर गई ज़मीन पे। तो इससे साबित हो गया कि जो वक्त का ये झूठा फ़िरौन था उसके लिए कोई नहीं निकला। और इसने जो पहले माहौल बनाया हुआ था, आपको पता है कि किस तरीके से इसने वो नो गो एरिया बना दिया था ज़मान पार्क को, बनी गाला को, और उसमें ये अपनी मर्ज़ी की सारी चीज़ें करता था। अभी पिछले हफ्ते ही इसके वो जूतियों वाला स्कैंडल जो था, जूती में हीरोइन जो छुपा के इसको दी गई थी, तो वो ये सारी चीज़ें अब निकलनी चाहिए। अब इसको नहीं होना चाहिए। अब ये इसका एक सिलसिला शुरू हो गया है और अब जितने भी केस हैं उसमें सारी हाज़िरी भी लगे जी, और इसकी जो गैर हाज़िरियाँ थीं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। अब पुलिस की कस्टडी में इसको लाया जाएगा और ये जो है वो अब कोई एक्सक्यूज़ नहीं कर सकेगा कि जनाब मेरे को टाइम नहीं हैगा, तो मैं बिज़ी हूँ, तो मैं बीमार हूँ। तो ये अब सीधा जेल से उसने आना है। ठीक है जी, कैंप जेल में जो उसको रखा गया है, तो वहाँ जनाब वो सारे कह रहे हैं कि जी देखो देखो कौन आया, चोर आया, फ्राडिया आया, जानिया आया, नशई आया, ये नारे वहाँ पे लग रहे हैं कटक जेल में। ठीक है, और इमरान के लिए कोई चिड़ी ने पर नहीं मारा, और वो जो है इस वक्त अपने मंतकी अंजाम को वो पहुँचा है। घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। तो इस फ़िरौन की गिरफ़्तारी के ये हालात थे जो हमने आपको बताया कि किस तरीके से इसको गिरफ़्तार किया गया। और ये रजिस्ट करने की इसने कोशिश की कि मुझे जनाब टाइम दिया जाए, मैं कोई ये करूं वो करूं। उन्होंने कहा जी नहीं जी हुण टाइम मुक गया तुहाडा, हुण मुक गया तेरा शो न्याजी गो साढ़े नाल चलो। तो ये इस हवाले से देखा जाए तो ये बड़ी इबरतनाक इमरान खान की एक इसको सबक मिला है कि किस तरीके से वक्त का फ़िरौन जो है इसने बनने की कोशिश की और अपने आप को झूठे प्रोपेगंडे के ज़रिए, झूठी गुफ्तगू के ज़रिए, झूठी तकरीरों के ज़रिए लोगों को ये बताता रहा कि जनाब देखो ये हो गया तो वो हो गया। और इसके जो अब मानने वाले हैं
جو یہ کہتے تھے کہ جب تک بشرا بی بی زندہ ہے یہ گرفتار نہیں ہو سکتا، وہ تو بڑے جن نے تے جادو ہے تے ٹونے نے تے یہ ہے تو وہ ہے تو کالا جادو تے چٹا جادو، سارے جادو فیل ہو گئے، کالا بھی فیل ہو گیا تے چٹا بھی سارے فیل ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور یہ شکر الحمدللہ کہ یہ اس کو دنیا میں ہی سزا مل گئی فوری طور پہ، ورنہ لوگوں نے یہ ذہن بنا لینا تھا کہ جادو ٹونے کے ذریعے مرغیوں کو ذبح کر کے، کٹے بچے کالے بکرے ذبح کر کے آپ کوئی بھی اپنی منزل حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی بلیسنگ ہوئی ہے قوم کے اوپر، ورنہ یہ ہمیشہ یہ رہنا تھا کہ جناب دیکھیں نیازی نے 300 مرغیاں تک گوشت ذبح کر کے سٹیا سی تو انہوں اے ہو گیا تھے، اے بچت ہو گئی تھی، یہ ساری اب تک کی یہ ہو رہی تھی۔ یہ کمزور ایمان والے ہیں، یہ آٹا بندیال وغیرہ۔ عطا بندیال صاحب تم بھی سن لو، آپ نے پہلے کوئی میرٹ پہ فیصلہ نہیں کیے، آپ نے کہا تھا عمران خان ہیپی ٹو سی یو، کہا تھا نا، اور اس کو اپنی گاڑی دی تھی اور اس کو اپنا دروازہ آنے کے لیے استعمال کرنے کے لیے دیا تھا۔ اب اگر آپ نے ایسی حرکت کی، آپ کا آخری مہینہ چل رہا ہے، پھر آپ کو بھی یہ دن دیکھنے پڑیں گے۔ اس لیے ہم آپ ہی ہمارے علاقے کے ہیں، اس لیے ہم آپ کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ کوئی ایسی غلطی نہ کریں۔ اب لوگ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو سزا ہوئی ہے تو وہ فوری معطل ہو جائے گی، ابھی اس کے کوئی امکانات ایسے نہیں ہیں کہ اس کی فوری طور پہ سزا معطل ہو، نہ لاہور ہائی کورٹ نے کرنی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اب اس کو سارے مواقع دیے گئے کہ یہ وہاں پہ آئے اور اپنی صفائیاں دے، اپنے وکیل کرے، 100 200 اس نے وکیل کیے ہوئے تھے، یہ نہیں تھا۔ بھٹو کو تو بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کو تو وکیل کرنے کی بھی، اپنی مرضی کا وکیل کرنے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ تو یہ تو غنڈہ گردی سے رہا ہے اب تک۔ آج پہلی رات ہے جو اس کی جیل میں اس نے گزاری ہے، ہن دیکھنا ہے کہ وہ کہندے نے چنا کتھے گزاری ہے رات وے، ٹھیک ہے۔ اور وہ کہندے نے کہ نوکری نہیں ملدی لب کے ہار کے، فجری اٹھاں تے کہندے نے لوگی پکار کے، وہ جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کے۔ اب جناب یہ حالات ہیں، اب ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں، اب نہ عطا بندیال چلے گا، نہ اعتزاز چلے گا، نہ کھوسا چلے گا، اور نہ کوئی کھسا چلے گا، ٹھیک ہے۔ کچھ بھی نہیں چلے گا، میرٹ کے اوپر فیصلے ہوں گے، اور نیازی اب دن بدن جیسے وہ دلدل ہوتی ہے نا، دن بدن دلدل میں پھنستا جائے گا، ایک کیس دوسرا کیس، اور اپنے ہی نشے من پہ گرائیں گے بجلیاں اس کے جو اپنے ہیں نا۔ اب سب سے زیادہ خطرہ کس کے اوپر ہے؟ بشرا بی بی کے اوپر۔ اس نے آپ کے کھل کے کہہ دینا ہے کہ جناب ابھی تو وہ عدت مدت والا نکاح ہے، ابھی تو اس میں ان دونوں کو سزا ہونی ہے۔ تو جو وعدہ معاف ایک قانون بن گیا ہے، جو وعدہ معاف گواہ بنے گا اس کو کچھ نہیں کہا جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ایک قانون ابھی منظور ہوا ہے، ٹھیک۔ باقی جناب یہ جو ان کے اب خاموش ہو گئے ہیں یوٹیوبر جو جھوٹے الزام لگا رہے تھے کہ آرمی نے یہ کیا، وہ آرمی کرتی تو پہلے دن ہی 9 مئی کے بعد عمران زندہ ہی نہ رہتا، اتنا بڑا ظلم کیا تھا۔ لہٰذا آرمی کے اوپر بہتان تراشی اور الزام تراشی یہ ساری خطے کرو، یہ اس کے اپنے گناہ ہیں جو اس کو جناب، یہ اس کے اپنے کرم ہیں جو اس کے سامنے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عبرت کا نشان بن کے آج وہ ہمارے سامنے کھڑا ہے۔ یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ دنیا میں ہی ہم نے دیکھ لیا ہے کہ ایک شخص جو اپنے آپ کو بڑا خدا سمجھتا تھا اور اپنے برابر کسی کو بیٹھنے نہیں دیتا تھا، آج وہ ذلیل و خوار ہو کے اور ناکارہ ہو کے وہ چلا گیا ہے۔ اور میں نے پہلے ویڈیو صبح کہا تھا کہ اس کے ساتھ یاد کرو اس کے یاروں کو، ثاقب ناصور کو، قمر جاوید باجوہ کو، فیض حمید کو، آصف سعید کھوسا کو۔ اب وہ بھی بھاگنے کی کوشش کریں گے، ان کو بھاگنے نہیں دینا۔ اور یہ میں آپ کو ایک اور بڑی خبر یہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے آخری دنوں میں، آخری 1 مہینہ آپ کہہ لیں، بڑی کوشش کی ہے کہ میں کسی طریقے سے ملک سے باہر چلا جاؤں۔ اس نے آرمی کا دروازہ کھٹکھٹایا، انہوں نے کہا جی ہم غیر جانبدار ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ شہباز شریف صاحب کو بھی اندر کھاتے اس نے کہا ہے،
اور اب تک کی جو نرمی ہوئی ہے وہ شہباز شریف صاحب کی ہوئی ہے. اب جناب عدالتوں کی طرف سے سزائیں اس کو مل رہی ہیں اور اس نے بھاگنے کی کوشش کی ہے کہ میں لندن چلا جاؤں اور وہاں میں باقی زندگی گزاروں گا. لکھ کے دینے کو بھی تیار ہے. نشئی ہے نا, نشہ ہرن ہو گیا ہے. اب جناب ہمارا مطالبہ ہے کہ شیدہ ٹلی کو گرفتار کرو, مراد سعید کو گرفتار کرو, حماد اظہر کو گرفتار کرو, جو باقی بچ گیا ہے. اور یہ شاہ محمود قریشی جس کے بارے میں آج شرجیل میمن نے کہا ہے کہ جناب دے لڈو پھٹ رہے ہون گے وہ دل کے جناب شکر ہے میں بھی چیئرمین پارٹی دا بنیا جس واسطے میں آیا سا. ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ تعالی آج 6 تاریخ ہو گئی ہے اور 24 گھنٹے عمران خان کو گزر گئے ہیں جیل میں. تو اب دیکھتے ہیں. رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ جی 24 گھنٹے چاہیے جڑا نا عمران ڈھیر ہو جائے گا. یہ لکھ کو اب دینے کو تیار ہے لیکن اب اس کو کوئی اس کی لکھائی پہ کوئی اعتبار نہیں کرے گا, اس کی زبان پہ کوئی اعتبار نہیں کرے گا. ٹھیک.